अस्सलाम वालेकुम। आपकी अपनी अनुषी आपके साथ है अपनी आज की वीडियो में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। हम पढ़ रहे हैं जलील मियाँ की एक और हंसती हंसाती के कहे बखेरती कहानी मिस एडवेंचर, जिसमें जलील मियाँ की मंगेतर शन्नो को एडवेंचर की सूझी है और उसने जलील मियाँ से डिमांड की है कि मुझे अपने किसी एडवेंचर में शामिल करो। जलील मियाँ तो इस पर कतन राज़ी नहीं थे, लेकिन हालात खुद ब खुद ऐसा रुख इख्तियार कर गए हैं कि शन्नो मोहतरमा एडवेंचर में फंस चुकी हैं पूरी तरह से और पिस्तौल की जद में आके बुरी तरह वो किपकिपा रही थी। और अब देखते हैं कि आगे चलकर उनके साथ और क्या क्या होता है। जानी चरिया की महबूबा हसीना जलील मियाँ और शन्नो से टकरा चुकी है। जानी चरिया के आदमी उसे ढूंढते फिर रहे हैं और उसे कत्ल करने के दर पे हैं और वो अपनी जान बचाती हुई भाग रही है। और अब उसने जलील मियाँ से मदद मांगी है कि मुझे यहाँ से निकालो, जानी चरिया के आदमी मेरे पीछे हैं। तो जलील मियाँ फिर पिस्तौल जब उसने तान लिया शन्नो पे तो जलील मियाँ मजबूर हो गए और बाइक पे शन्नो और हसीना को अपने साथ बिठा के वहाँ से भाग रहे हैं। और अब हसीना जलील मियाँ को बताती है कि जानी चरिया के आदमी हमारे पीछे आ रहे हैं, एक काली गाड़ी हमारे पीछे आ रही है और मुझे शुबा है कि इसमें जानी के आदमी हैं। ये बात अब बता रही हो, मैंने बाइक की रफ्तार तेज़ करते हुए कहा और अचानक उसे एक गली में घुमा दिया। ये इलाका मेरा देखा भाला था और मुझे मालूम था कि गली दूसरी तरफ सड़क पर निकलती है। खुशकिस्मती से किसी ने गली में शादी वलीमे अकीके या 40वें का तंबू नहीं लगा रखा था। मिस हसीना अब पीछे नज़र रखे हुए रवां कमेंट्री कर रही थी। गाड़ी पीछे आ रही है, उसकी रफ्तार बढ़ गई है। जलील वो पास आ रहे हैं। वो पास आ रहे थे तो इसका मतलब था उन्होंने कोई फ़ैसला कर लिया था और इससे पहले कि वो अपने फ़ैसले पर अमल दरामद करते उनसे दूर निकल जाना ज़रूरी था। ये आम बदमाश नहीं थे। क्लाशिनकोफ और मशीन गन उनके लिए खिलौना थी और ये रॉकेट ऐसे मारते थे जैसे बच्चे लड़ाई में एक दूसरे को पत्थर मारते हैं। अगर वो एक ब्रस्ट मार देते तो हम तीनों ही इस जहाने फ़ानी से कूच कर जाते। मैंने बाइक की रफ्तार बढ़ाते हुए कहा, शन्नो मुझे कस कर पकड़ लो। पकड़ा हुआ तो है, ऐसे नहीं, बगलों के नीचे से हाथ डालकर पकड़ो और हसीना तुम शन्नो को पकड़ लो जल्दी। उन्होंने ऐसा ही किया और मैंने बाइक भगाना शुरू कर दी। मैं आने वाली हर गली में बाइक घुमा रहा था। ताक़ब करने वाले स्याह रंग की बड़ी जीप पर थे और ये हर गली में आसानी से नहीं घुस सकती थी। एक तंग गली से हम चावल चुनने वाली ख़वातीन के चावलों के दरमियान से गुज़रे तो उन्होंने ज़नाना लुग़त की मुंतखब गालियों का सबक देना शुरू किया ही था कि जीप आ गई और वो चावल भूलकर जान बचाने के लिए घरों में घुस गईं। एक बड़े मियाँ का मुंह बाइक पर 2 अदद ख़वातीन को इस तरह बैठे देखकर आखिरी हद तक खुल गया। मैं पास से गुज़रा तो वो सहम कर सीढ़ी पर चढ़ गए। पता नहीं जीप से कैसे बचे। वो मलकुल मौत की तरह पीछे आ रहे थे और गालिबन इरादा भी मलकुल मौत वाला ही था। बल आखिर कुछ गलियों में घुमाने के बाद मैं उनको डॉज देने में कामयाब रहा। खुशकिस्मती से मुझे एक पतली सी गली नज़र आई जिससे बाइक तो किसी न किसी तरह गुजर ही जाती, लेकिन जीप तो क्या, दुनिया की सबसे छोटी गाड़ी भी उससे नहीं गुज़र सकती थी। अलबत्ता गली से गुज़रते हुए हम जान से गुज़रते गुज़रते रह गए क्योंकि बाइक तारीकी में एक काले कुत्ते की दुम पर से गुज़र गई। इस पर 3 चीखें इकट्ठी निकली थीं। एक तो कुत्ते ने भयानक चीख मारी, वो हक बजानब था, लेकिन बाकी 2 चीखें उन 2 अदद ख़वातीन ने मारी जो मेरे पीछे बैठी थी। और फिर कुत्ता जिस ज़ोरों शोर से भौंका, इससे मेरा हार्ट फेल होते होते रह गया। एक लम्हे को मुझे लगा कि कुत्ते ने मेरी टांग दबोच ली है और सच्ची बात है, जानी चरिया के गुर्गों से भी वो खौफ महसूस नहीं हुआ जो उन चंद लम्हों में उस गली में महसूस हुआ था। खुली सड़क पर आकर मैंने सुकून का सांस भी नहीं लिया था कि दाईं तरफ से एक ट्रक नमूदार हुआ। शन्नो ने मेरे कान में एक चीख और मारी। मैंने बाइक लहराई। बाइक तो ट्रक से बच गई, लेकिन जोश इंतकाम में दौड़ा आने वाला कुत्ता बिला वजह मरहूम हो गया। ट्रक उस पर से गुज़र गया। मरहूम की आखिरी चीखें बड़ी ऊंची ऊंची और दर्दनाक थीं।
बैक वक्त इतने हादसों से बच निकलने पर शन्नो रो रही थी और मिस हसीना उसे तसल्ली दे रही थी। चल बस करना, कुछ हुआ तो नहीं, कोई मरा तो नहीं है, सब बच गए। दरहकीकत मिस हसीना के अपने हिसाब मुतासिर हुए थे और वो बोल कर उन्हें ठीक कर रही थी। खुद मेरे हाथ बाइक पर कांप रहे थे और कोई 10 मिनट बाद एक सुनसान जगह बाइक रोककर मैं मिस हसीना पर बरस पड़ा और उसे बेनुक्त सुनाते हुए कहा, अब जान छोड़ो और दफ़ा हो जाओ यहाँ से। मिस हसीना अपने मूड में वापस आ गई और मेरी बात यूँ सुन रही थी जैसे मैं उससे संस्कृत में बात कर रहा हूँ। जब मैं चुप हुआ तो उसने कहा, अब चल, वो लोग यहीं घूम रहे होंगे। बेशक घूमते रहें, अब मैं तुम्हें मज़ीद साथ नहीं बिठाऊंगा, मैंने अटल लहजे में कहा। जलील, बिला वजह अड़ी मत कर, तू जानता है मेरे पास पिस्तौल है, मुझे बार बार सिर्फ धमकी के लिए पिस्तौल निकालना अच्छा नहीं लगता। शन्नो घबरा गई क्योंकि अगर मिस हसीना पिस्तौल निकालती तो यकीनन उसी की पसलियों में लगाती। जलील, ये जहाँ चाहती है इसे वहाँ छोड़ दे, मैं अभी तक भुनाया हुआ था, ये हमें जहन्नुम ले जाना चाहती है अपने साथ। मिस हसीना हंसी, तूने ठीक समझा, अब चल वरना तेरे सर में सुराख करके इसे ले जाऊंगी। वो ठीक कह रही थी। शन्नो के हवाले से उसकी धमकी ने मुझे फ़िक्रमंद कर दिया। शन्नो को क्यों ले जाएगी? उसने मैंने खेज़ अंदाज में जवाब दिया, अच्छी चीज़ है, कहीं काम आएगी। शन्नो तड़प कर बोली, मैं चीज़ नहीं हूँ और तेरे साथ क्यों जाऊँगी? जैसे यहाँ तक आई है उसी तरह मेरे साथ जाएगी। हसीना ने पिस्तौल की एक झलक दिखाई। इससे तो भूत भी डरता है, तू क्या चीज़ है? मजबूरन मुझे उसकी बात मानना पड़ी। वैसे मेरा दिमाग अब ठंडा हो गया था, जिसे कुत्ते और फिर उसके अंजाम ने गर्म कर दिया था। मैं एक बार फिर यौम आज़ादी की परेड के दौरान करतब दिखाने वाले बाइक सवारों की तरह बाइक चलाता हुआ हसीना के बताए हुए रास्ते पर चलने लगा। ये शहर का पुराना इलाका था। जल्द इससे गुज़रकर हम एक ऐसी जगह आए जहाँ हर तरफ छोटे बड़े गोदाम फैले हुए थे। ये कबाड़ियों का इलाका था और यहाँ सरे शाम ही सन्नाटा छा जाता था। बस कहीं कहीं से कूटने पीटने की आवाज़ें आ रही थी। इसके बाद पुराने शहर का वो हिस्सा था जहाँ जा बजा जमन खाने जैसी साल खुर्दा इमारतें एक दूसरे से टिकी खड़ी थीं। बहुत सी इमारतें तो ऐसी हो गई थीं कि अगर एक तरफ से भी सहारा ना हो तो फ़ौरन गिर जाए। लोग उनमें अभी भी रह रहे थे और हर इमारत में अनार के दानों की तरह भरे हुए थे। हसीना ने एक इमारत के सामने बाइक रोकने को कहा। उन दोनों को उतार कर मैंने बाइक ज़रा छुपा कर खड़ी की, क्योंकि खुलेआम छोड़कर जाता तो इम्कान था वापसी पर बाइक ही ना मिलती। ऊपर जाने से पहले मैंने एक बार फिर मिस हसीना को समझाने की कोशिश की, देख मैं तुझे वहाँ से निकाल लाया हूँ, अब हमें जाने दे। अगर तुझे डर है कि मैं किसी से कह दूँगा तो यकीन रख, अभी मुझे पागल कुत्ते ने नहीं काटा है। मुझे यकीन है, वो मुस्कुराई। उसने चेहरे से निकाब हटा दिया था। चल अब अंदर, देर मत कर, तुझे एक छोटा सा काम करना है, इसके बाद तू जाने के लिए आज़ाद होगा। ऊपर जाते हुए वो हम पर नज़र रखे हुए थी और शन्नो मुझ पर कि कहीं मैं मिस हसीना की इश्तियाल अंगेज़ चाल तो नहीं देख रहा हूँ। वो इस अंदाज में चलती थी कि उसका पूरा जिस्म डोलता था और देखने वाला उसे नज़रअंदाज कर ही नहीं सकता था। खुदा जाने ये चाल असली थी या वो जानकर इस तरह चलती थी। शन्नो ने ये जानते हुए भी कि वो सुन लेगी, आदत से मजबूर होकर सरगोशी में कहा, कितनी बेहुदा चाल है। अच्छा, मैंने गौर ही नहीं किया, अब देखूंगा। मैंने सादगी से कहा तो शन्नो हुर्राई, खबरदार, बिल्कुल भी नहीं देखोगे। हम चौथे फ्लोर पर आए। ये पूरी इमारत छोटे छोटे काबक नुमा फ्लैटों पर मुश्तमिल थी। इनमें से अक्सर एक कमरे के थे और उनमें पूरे पूरे ख़ानदान आबाद थे। एक फ्लैट के सामने मिस हसीना ने कहीं से एक चाबी बरामद की और ताला खोला। हम अंदर आए। ये एक कमरे का फ्लैट था। वहाँ ऐसी बू बसी हुई थी जैसे ये फ्लैट अक्सर बंद रहता हो। बिस्तर और फर्श पर कपड़े बिखरे हुए थे और ज़ाहिर ज़नाना थे। उनमें कुछ ख़ास मलबूसात थे जिन्हें देखकर शन्नो बौखला गई, लेकिन मिस हसीना पर कोई असर नहीं हुआ। उसने अकब की तरफ खुलने वाली खिड़की का पर्दा बराबर किया और अलमारी खोली। उसमें से एक अदद लिबास निकाला और मुझसे बोली, जलील मुंह दूसरी तरफ कर ले वरना तेरी मंगेतर बुरा मनाएगी। शन्नो ने बुरा सा मुँह बनाया और ज़ेरे लब मिस हसीना को बेनुक्त सुनाई। मैंने मुंह फेरा और मिस हसीना ने लिबास तब्दील कर लिया।
لیکن جب میں نے رخ سیدھا کیا تو برقعے کے ساتھ مس حسینہ کے پاس اتارا ہوا کوئی لباس نہیں تھا۔ میں دنگ رہ گیا۔ کیا وہ صرف برقعے میں یوں پھر رہی تھی؟ میں پوچھنا چاہتا تھا لیکن شنوں کے سامنے جرأت نہ کر سکا۔ مس حسینہ نے خود ہی وضاحت کر دی۔ میں جانی کے ایک آدمی کے ہاتھ آ گئی تھی۔ اس نے مجھے قید رکھنے کے لیے کپڑے اتروا لیے تھے اور پھر اپنے ساتھیوں کو بلانے گیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ میں اس طرح بھاگنے سے گریز کروں گی۔ حرافہ کہیں کی، شنو جز بز ہو کر بولی۔ لیکن تم نے اس کا خیال غلط ثابت کر دیا۔ یہ برقع کہاں سے لیا؟ اسی عمارت کی ایک بالکنی سے میں پچھلے پائپ کی مدد سے نیچے آئی اور برقع پہن کر بھاگ نکلی۔ ایسی جرأت صرف مس حسینہ ہی کر سکتی تھی۔ کمرے میں بیٹھنے کے لیے سوائے بیٹھ کے اور کوئی چیز نہیں تھی، اس لیے ہم کھڑے تھے۔ شنو اب کچھ سہم گئی تھی اور اسے میرا بازو پکڑا ہوا تھا۔ یہ کیا چکر ہے؟ جانی تمہارا دشمن ہے اور تم پھر بھی یہاں موجود ہو؟ بتاتی ہوں، وہ بولی اور شنو سے کہا کھڑی کیوں ہے؟ یہ کپڑے ہٹا کر بیٹھ جا۔ اس نے بیڈ کی طرف اشارہ کیا۔ مجھے نہیں بیٹھنا، شنو برہمی سے بولی، میں ایسے ہی ٹھیک ہوں۔ میں سمجھ رہا تھا۔ شنو کو اس بیڈ سے گھن آ رہی تھی۔ اتنی دیر میں وہ مس حسینہ کا ٹائپ سمجھ چکی تھی۔ ایسے بھی خواتین اس قسم کے معاملات کو جلدی بھانپ جاتی ہیں۔ حسینہ نے شانے اچکائے۔ اس نے ایک عدد چست جینز کے ساتھ چست شرٹ پہن لی تھی جس کے آگے کے بٹن کھلے ہوئے تھے۔ وہ بھی شنو کے گریز کی وجہ سمجھ گئی۔ طنزیہ انداز میں بولی، ہاں تو کیوں بیٹھے گی اس گندے بیڈ پر؟ شریف سادی ہے نا؟ شنو نے ایک بار پھر اسے زیر لب سنائی اور میں نے کہا تم مطلب کی بات کرو، ہمیں یہاں کیوں لائی ہو؟ وہ خود بیڈ پر بیٹھ گئی۔ پستول اس کے ہاتھ میں تھا۔ جلیل میں پورے 2 سال بعد یہاں آئی ہوں۔ تجھے معلوم ہوگا 2 سال پہلے میرا جانی سے پھڈا ہو گیا تھا۔ وہ تو ہونا تھا جب تم ہر جگہ منہ مارتی پھرو گی۔ وہ بھنا گئی۔ تو کیا جانی بہت شریف ہے؟ اس کے دوسری عورتوں سے تعلقات نہیں ہیں؟ ہوں گے لیکن وہ باز تھا۔ تم اس کی محبوبہ تھی۔ اتنا غیرت مند نہیں ہے، مس حسینہ نے برا منایا۔ اسے سب پتہ تھا۔ میں چونکا۔ کیا کوئی اور چکر تھا؟ اسے سر ہلایا۔ پیسے کا معاملہ تھا۔ جانی کے آدمیوں نے ایک بینک میں ڈاکہ مارا تھا۔ انہوں نے لاکر کاٹ کر بہت کچھ لوٹا تھا۔ اس میں ایک چھوٹا فولادی باکس بھی تھا۔ وہ غائب ہو گیا۔ لوٹ کا مال میرے پاس رکھا تھا۔ جانی نے مجھے الزام دیا اور ہمارا جھگڑا ہو گیا۔ یہ تو سمجھ میں آ گیا۔ تم فرار ہو گئی اور جانی تمہیں تلاش کرتا رہا۔ اب دوبارہ یہاں مرنے کیوں چلی آئی ہو؟ مجھے وہ باکس چاہیے، مس حسینہ نے ٹھہرے ہوئے انداز میں کہا۔ میں اسے لینے وہاں گئی تھی لیکن پھنس گئی۔ اب میں کسی صورت دوبارہ وہاں نہیں جا سکتی۔ جانی کے کتے وہاں پہرا دے رہے ہوں گے۔ میں نے اس کی بات پر غور کیا اور سمجھ گیا کہ وہ مجھ سے کیا چاہتی ہے۔ تم چاہتی ہو وہ باکس میں وہاں سے نکال کر لاؤں؟ ہاں جلیل، تو ایسا کر سکتا ہے۔ میرا اس بھری جوانی میں دنیا سے گزرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ میں نے انکار کر دیا، جسے مس حسینہ نے ذرا بھی اہمیت نہیں دی اور بولی، جلیل تیرے پاس 2 گھنٹے، اس دوران میں تو مجھے وہ باکس لا دے اور شنو کو لے جا۔ میں چونکا۔ شنو اس معاملے میں کہاں سے آ گئی؟ مس حسینہ مسکرائی۔ اسی وجہ سے تو میں تجھے یہاں لائی ہوں، ورنہ تجھے اکیلے دیکھتی تو جانی کے آدمیوں کے چنگل سے نکلنے کے بعد تجھے ٹاٹا کرتی۔ کیا میں تجھے جانتی نہیں ہوں؟ شنو کو جانے دو، میں وعدہ کرتا ہوں تمہارا کام کر دوں گا۔ وہ ہنسی۔ جلیل میں تجھے پاگل دکھائی دیتی ہوں جو تجھ پر اعتبار کروں؟ اگر شنو نہ ہوئی تو باکس لے کر یہاں کبھی نہیں آئے گا۔ واقعی شنو کی وجہ سے میں بری طرح پھنس گیا تھا۔ شنو اس کے عزائم سن کر سہم گئی۔ اس نے مزید کس کر میرا بازو پکڑ لیا اور منمنا کر بولی، میں اس کے ساتھ نہیں رہوں گی۔ بکواس نہ کر، میں تجھے کھا نہیں جاؤں گی۔ مس حسینہ ہررائی۔ جلیل تیرے پاس وقت بہت کم ہے، یقین کر 2 گھنٹے بعد شنو یہاں نہیں ملی تو پھر کبھی نہیں ملے گی۔ مجھے باکس لا دے، مجھے یہاں سے نکلنا ہے۔ اگر صبح ہو گئی تو میں بھی ہمیشہ کے لیے پھنس جاؤں گی۔ میں نے گہری سانس لی۔ ٹھیک ہے، مجھے بتا باکس کہاں ہے اور کیسا ہے؟ مس حسینہ خوش ہو گئی۔ اب تو آیا نا راستے پر۔ دیکھ، باکس چمکدار سٹیل کا بنا ہوا ہے اور چاروں طرف سے بند ہے۔ اسے ویلڈ کیا گیا ہے۔ اسے پتہ بتایا جو اسی کمرشل علاقے میں ایک فلیٹ کا تھا جہاں میں شنو کو لے کر گیا تھا۔ فولادی باکس اس فلیٹ کے کچن میں لگی جست کی پانی کی ٹینکی کے اندر تھا۔ عام طور سے
فلیٹوں میں پانی ذخیرہ کرنے کے لیے اس قسم کی ٹینکیاں کچن اور باتھ روم میں لگائی جاتی ہیں تاکہ اوپر والی ٹینکی میں اچانک پانی ختم ہونے سے مشکل نہ ہو۔ یہ ٹینکیاں مکمل طور پر سیلڈ ہوتی ہیں کیونکہ ان میں پانی کی آمد و رفت مستقل جاری رہتی ہے۔ میں نے حیرت سے کہا، تم نے اس میں باکس چھپایا کیسے؟ بس چھپا دیا، وہ کسی قدر بے چینی سے بولی۔ جلیل بس چلا جا، دیر نہ کر۔ یہ وقت کام میں کسی کے فلیٹ میں داخل ہو کر ایسی کارروائی کرنا آسان کام نہیں ہوتا۔ میں نے کہا، ممکن ہے اس میں کچھ زیادہ وقت لگ جائے۔ اس وقت رات کے 9:30 بج رہے تھے۔ مس حسینہ نے کہا، میں تجھے 12 بجے تک کا وقت دے سکتی ہوں۔ 12 بجے تک مجھے ہر صورت میں یہاں سے نکل جانا ہے۔ ایک سوال اور ہے، اس فلیٹ میں کون رہتا ہے؟ ایک جوڑا ہے، پہلے یہ میرا فلیٹ تھا، پھر میں نے اسے بیچ دیا۔ میاں بیوی ہیں، شریف لوگ ہیں۔ مرد کا نام جمال قاسم ہے۔ اس وقت بچہ نہیں تھا، ممکن ہے اب کوئی بچہ ہو۔ مس حسینہ نے تفصیل سے بتایا، پھر معنی خیز انداز میں بولی، بیوی بڑی خوبصورت ہے۔ کہیں میں جانی یا حسینہ نہیں ہوں؟ میں نے اسے یاد دلایا، ورنہ تم شنوں کو ضمانت نہ بناتی۔ جلیل، میں یہاں نہیں رہوں گی، شنوں بولی۔ اس نے رونا شروع کر دیا تھا۔ میں نے پیار سے اس کے آنسو صاف کیے۔ شنوں جان، مجبوری ہے، مجھے اپنی اور تیری جان بچانی ہے، بس تھوڑا سا صبر سے کام لے۔ اور ابھی کچھ دن پہلے تو نے کہا تھا کہ میں تجھے اپنے کسی ایڈونچر میں شامل نہیں کرتا ہوں، سمجھ لے تیری خواہش پوری ہو گئی۔ وہ روتے روتے ذرا مسکرائی۔ لعنت ہو ایسے ایڈونچر پر۔ بس پیارے، یہی جذبات اپنے بھی ہوتے ہیں جب کسی ایسی مصیبت میں پڑتے ہیں۔ میں نے مس حسینہ کی طرف دیکھا جو اس جذباتی فلمی سین سے بیزار نظر آ رہی تھی، کیونکہ وہ ہالی ووڈ کی فلموں والے جذباتی سین کی قائل تھی، یعنی مادر ودر آزاد۔ اس نے پستول لہرایا۔ جلیل، اب چلا جا۔ بادل نخواستہ میں وہاں سے روانہ ہوا۔ در حقیقت شنوں کو یوں چھوڑ کر جاتے ہوئے میرا دل گھبرا رہا تھا۔ ایسی حالت میری اس وقت بھی نہیں ہوتی جب میں کہیں یقینی موت کے سامنے ہوتا تھا۔ اس روز مجھے صحیح معنوں میں اندازہ ہوا کہ شنوں میرے لیے کیا تھی۔ اس کا ایک آنسو پتھر بن کر میرے دل پر گر رہا تھا۔ میں نے جانے سے پہلے مس حسینہ سے کہا، میں اسے تیرے حوالے کر کے جا رہا ہوں اور تجھ سے لوں گا۔ اگر اسے ذرا سا بھی کچھ ہوا تو میں ساری عمر تیرا پیچھا کروں گا۔ اچھا، فلمی ڈائلاگ نہ مار، یہ میری ذمہ داری ہے۔ اس نے اپنے فراق سینے پر ہاتھ مارا۔ باکس لا دے اور اسے لے جا۔ میں نیچے آیا اور بائک کو اپنی جگہ پا کر خدا کا شکر ادا کیا۔ وقت نہیں تھا، اس لیے میں بائک کو راکٹ کی طرح دوڑاتا ہوا منزل کی طرف روانہ ہو گیا۔ میرے ذہن میں کچھ نہیں تھا کہ میں اس فلیٹ میں کیسے داخل ہوں گا، لیکن جب وہاں پہنچا تو ایک ترکیب ذہن میں آ گئی۔ میں شاپنگ سینٹرز کے عقبی علاقے میں چکرانے لگا اور کچھ دیر بعد مجھے مطلوبہ دکان نظر آ گئی جو خوش قسمتی سے کھلی ہوئی تھی۔ میں دکان میں آیا تو ایک لڑکا بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اس سے پلمبر کا پوچھا تو اس نے کہا تراویح پڑھنے گیا ہے۔ اتنی دیر میں اپنے مطلب کی چیز دیکھ چکا تھا۔ میں نے اس سے کہا، بیٹے مجھے کچھ اوزار چاہیے، اگر مل جائیں تو میرا کام 1 منٹ میں ہو جائے گا۔ اس نے نفی میں سارے لایا، اوزار نہیں مل سکتے ہیں بیٹے، میں ضمانت رکھوا کر جاؤں گا۔ میں نے کہا، یہ دیکھو میری بائک ہے اور بالکل نئی ہے، یہ اس کے کاغذات ہیں اور یہ میرا ڈرائیونگ لائسنس ہے۔ میں نے ساری چیزیں اس کے سامنے رکھ دی تو اس کا انکار کمزور پڑ گیا، مگر اسے استاد کا خوف تھا۔ اس خوف کو دور کرنے کے لیے میں نے اس کی خدمت میں 200 روپے پیش کیے۔ ضمانت سے زیادہ 200 کے لالچ نے اسے مجبور کیا اور اس نے اپنے استاد کا اوزاروں والا تھیلا اٹھا کر میرے حوالے کر دیا۔ میں نے اسے یقین دلایا کہ میں کچھ دیر میں آتا ہوں۔ روانگی سے پہلے میں نے تسلی کر لی تھی کہ اس میں تمام اوزار تھے۔ وہ مطلوبہ عمارت زیادہ دور نہیں تھی۔ میں نے راستے میں لنڈے کے اسٹال سے پرانی پی کیپ خرید کر پہن لی، جیسے کہ عام طور پر کام والے لوگ پہنتے۔ پی کیپ کی وجہ سے میری صورت خاصی حد تک چھپ گئی تھی اور اگر وہاں استاد جانی چریا کے آدمی تھے تو میرے پکڑے جانے کا امکان کم تھا۔ عمارت متوسط درجے کی تھی اور اس میں نیچے دکانیں اور اوپر فلیٹس تھے۔ آنے جانے کا راستہ ایک ہی تھا اور اس راستے پر 2 عدد مستنڈے موجود تھے جو ہر آنے جانے والے کو غور سے دیکھ رہے تھے۔ اگرچہ میں ان کو نہیں جانتا تھا لیکن وہ یقیناً جانی کے آدمی تھے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ جلیل میاں پوری طرح سے اس کام میں انوالو ہو چکے ہیں اور انہیں مجبور ہو کر یہ کام اپنے ہاتھ میں لینا پڑا ہے کیونکہ ان کی عزیزت جان محبوبہ شنوں کی جان خطرے میں ہے، تو اس لیے جلیل میاں کو یہ کام کرنا پڑ رہا ہے اور اب وہ اس فلیٹ میں جا رہے ہیں جہاں سے وہ باکس لینا ہے۔ اب وہ کس طرح اس میاں بیوی، وہاں رہنے والے جو میاں بیوی ہیں، کس طرح انہیں
لائن رکھ کر اور کسی بہانے سے وہ باکس وہاں سے نکال کر لائیں گے. یہ ہم دیکھیں گے اگلے پارٹ میں، اگلے اور لاسٹ پارٹ میں. شنو کا ایڈونچر کا شوق بڑی اچھی طرح سے پورا ہو چکا ہے اور مجھے یقین ہے کہ وہ آئندہ کبھی ایڈونچر کا نام نہیں لے گی. اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت. جہاں رہیں خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.